اللہ تعالیٰ ہمیں اور ان کے اولاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سعادت عطا فرمائی ہے کہ وہ ان کی اس سارے ثواب کے لیے اس کا مجلس کا قیام جو ہے وہ عمل میں لایا گیا, جو مجلس اس سارے ثواب کے نام سے موسوم ہے. اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا, جب تم اپنے کسی لواحقین ماں باپ عز و اقارب کو جب تم ان کے اس سارے ثواب کے لیے بیٹھتے ہو تو اللہ کی رحمت کے جو فرشتے ہیں ان کے سردار جو ہیں سید الملائکہ جناب جبریل علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ حکم فرماتے ہیں کہ اس مجلس کے اندر جو کچھ پڑھا گیا ہے, جو کچھ پڑھایا گیا ہے, جو ذکر و فکر کیا گیا ہے اور جو اہتمام و انتظام و انسلام کیا گیا ہے, وہ سارے کا سارا ثواب جو ہے وہ جنتی ایک سونے کے برتن میں ڈال کر اے جبریل اس کی قبر میں جاؤ اور اسے کہو کہ تمہاری اولاد نے, تمہارے رشتے داروں نے, تمہارے چاہنے والوں نے, تمہارے جاننے والوں نے تمہارے لیے ایک تحفہ بھیجا ہے. اور جب جبریل امین اس خوشبخت مرحوم کی قبر میں جاتے ہیں تو اس کی روح جو ہے وہ تر و تازہ ہو کر خوشی کا اظہار کرتی ہے اور اپنی اولاد اور اپنے لواحقین اور اپنے چاہنے والوں کو دعائیہ کلمات سے نوازتی ہے کہ ہمیں قبر کی زندگی کے اندر خوش کرنے والوں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ہمیشہ کے لیے خوش و خرم رکھے. یہ اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے. ہاں میں حاجی صاحب کی موجودگی میں استفادہ مستفید ہوتے ہوئے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں یہ بھی عرض کروں کہ عرب شریف کے اندر ایک بڑے شیخ الحدیث اور بڑے شیخ القرآن جن کا اسم گرامی نامی نامی اسم گرامی حضرت حیبہ ہے, اللہ کے مقبول بندے ہیں, بڑے عالم دین ہیں, صاحب تفسیر ہیں اور مفسر قرآن ہیں, شیخ الحدیث ہیں, شیخ تفسیر ہیں. ان کے چاہنے والے لاکھوں میں جب وہ درس حدیث اور درس قرآن دیتے ہیں تو لاکھوں کا مجمع جمع ہو جاتا ہے. ان کے شاگردان گرامی کا ایک لمبی فہرست ہے تو وہ فرماتے ہیں ان کے ساتھ ایک واقعہ منسوب ہے کہ جب وہ درس و تدریس کا عمل شروع فرماتے تو ان کے چاہنے والے سننے والے ان کے شاگردان گرامی کی ہزاروں کی تعداد میں وہ جمع ہوتے ہیں, وہ ان کا درس حدیث اور درس قرآن سنتے. تو قرآن تدریس ایک ضعیف العمر ماں بڑھیا وہ اے حاجی صاحب نے بتایا نا سٹا سٹا پوریا تو آئے گا انہوں نے مارنا شروع کری گیا آئے گا وہ حاجی صاحب سوال ہی کر انتا ہے با تو ہے با اے نا تجا جا انہوں نے فرمایا کہ تو ہے بھائی والے نام میں ہے بھائی تو وہ ابو یہ سوال کر رہے ہیں کہ تمہاری کوکڑی مرغی کتے ہی ہے جسی کار تو پالنا ہے وہ کتے ہی ہے اسی دانے پائے نہیں اسی پانی پایا کھانے پینے نے انتظام کیا تو وہ اگو اس بات کی جواب دینے مثبت جواب ارشاد فرمانے تو پھر انہوں نے وہ مارنا شروع کر ہی دینے مجلس سوسائٹی کے اندر کچھ ایسے احباب بھی ہونے کہ جڑے تھوڑے جذباتی بھی ہونے پیران نے مرید بھی جذباتی ہونے کیوں جی تسا بھی پیر ہو تے خلیفہ ہو تے بڑی پکی گدی نے جڑا ہے نا تسا بھی الحمدللہ ثم الحمدللہ تسا دی خلافت ہے تے استاد جڑا ہونا انہوں نے بھی شاگرد جڑے ہونے وہ بھی بڑے جذباتی ہونے تے وہ اپنے پیر تے اپنے استاد جو گستاخی برداشت نہیں کر سکتے چاہے گستاخی کرنے والا انہوں نے پڑھا ہے بہن بڑا بھائی ہے چاہے انہوں نے گستاخی کرنے والے انہوں نے والدہ ہوا ہے جذباتی مرید تکبیر جڑی نا وہ اے جڑی ہونی گستاخی وہ برداشت نہیں کرنے والا برداشت کرنے چاہیے معاملات کی تکنا چاہیے تے او انہوں نے والدہ سن جڑی کڑیاں ضعیف العمر تے آنی تا انہوں نے سٹی نے نال مارنا تے ایک جذباتی شاگرد تے ایک انہوں نے چانے الا اٹھیا نا تے او سا کہ
کہ اس مرغی کی تساں چوگ بھائی یا دانے بھائی تے او ابو آنے کے میں بھائی تے آیا تے پھر او تے تساں اس طرح کرو کہ اس گھرے نے دروازہ بند کری نا تے بالو پوری لائی رکھیا کرو تاکہ او کو روباری نہ نکلے۔ انہوں نے فرمایا نہیں، اس کی وجہ ہو رہا ہے وہ اتنا بڑا شاہ الحدیث جس نے درس قرآن سننے واسطے درس حدیث سننے واسطے ان کا کھڑا مجموعہ موجود ہے تے او آنے کے نہیں اصل وجہ ہو رہا ہے، میں انہوں کی روکی بھی سکتا، میں انہوں کی پار پابند بھی کری سکتا، پڑھنے بھی سکتا، سارا کچھ کری سکتا، ایک بہت اولڈ ایج بڑی عمر رہے، لیکن انہوں نے جڑے ہوش آواز نا وہ تھوڑے اپنی جگہ پر نہیں ہے، سارا کچھ ہے، میں سارا کچھ کر کے اشنا کروں گا اتنا نہیں بہنا مسند حدیثوں پر بہنا مسند قرآن نے پرانی بہنا ہے سارا کچھ ہونا ہے، تو سن جذباتی نہ ہو، اصل گل بچ ہو رہا ہے، بچ گل کہڑی ہے یہ فرمایا نا کہ یہ میری والدہ، یہ میری حقیقی والدہ ہے، میں کار اصل مرغیاں رکھیا انہوں نے دانے وغیرہ انہوں نے جڑی چوگ ہے کھانے پینے نے سارا انتظام اصل کری دشنے ہیں تو تسا آنے ہو کہ اصل کی اجازت دیو تو اصل انہوں نے تھوڑے جا پارا جڑا آئی ہے اس کی لیول پر گری ہے اچھا نہیں یہ گل نہیں، یہ میری والدہ ہے تسا نے جذبات اپنی جگہ ٹھیک ہے تسا اپنی جگہ ٹھیک ہو، لیکن میری والدہ جس ویلے آنی تو میں سنیاں مار رہی ہے میں خدا کی قسم اپنے ادارہ نے مجمع وچ اعلان کرنا کہ رات نبی ولم يقل له كفوا احد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، إن رحمة الله قريب من المحسنين، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، والمحبت کے ساتھ وقت دعا ہے، ماہ محرم شریف کی مبارک دیاں حسنین درمیان کی شہادت کبری کا یہ مبارک مہینہ، اور اس مبارک مہینے میں مبارک اولاد جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جسے صدقہ جاریہ کہتے ہیں اس کے طور پر جس کو نصیب ہو جائے، تو میں قبلہ شاہ صاحب کے حکم کی تعمیل نہیں کر سکتا،
میں کون ہوں دعا کرنے والا؟ دس حصے فقیری ہوتی ہے، اگر دس حصے پورائی کو فقیر ہو، سید کا خالی سید ہونا ہی بڑا مرتبہ اور مقام ہے۔ میں آپ تمام حضرات دور و نزدیک سے تشریف فرما ہے، آپ سب کا شکر گزار بھی ہوں۔ عزیزم محمد قاسم صاحب اور سلیمان صاحب جو ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں، اور عزیزم پرنسپل عزیزم محمد قادر صاحب اور ڈاکٹر صاحب اور بینک کے مینیجر عزیزم امن مسعود صاحب اور عزیزم انیس اور دیگر جتنے بھی اس گھر کے افراد ہیں، ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس مبارک مہینے میں اور اس مبارک گھڑی میں۔ یہ خدمات شریف اور اشار ثواب کی یہ محفل سجانا آپ سب لوگ جو یہاں تشریف فرما ہے دور و نزدیک سے چل کر آئے ہیں، ان کو گناہگار کی دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جنہوں نے یہ اہتمام اور انتظام اور انسرام کیا، اللہ تعالیٰ ان کی ذوق کو، ان کی محبت کو، اور جس طرح سے بھی اللہ کی رضا کے لیے انہوں نے کیا ہے، اللہ تعالیٰ دلوں کے راز بہتر جانتا ہے، علیم الذاتی صدور ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی کوشش کو، کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور آپ سب کا آنا ایک ایک قدم پر بہترین اجر عطا فرمائے، اور ہم جو زندہ ہیں ہمیں مرنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور صوفی محمد مرحوم اور بابا فضل حسین مرحوم، بابا شفیع مرحوم اور معصوم بچی مرحومہ، اور ان کی پھوپھی اور باجی قادر صاحب جو دیگر اس خاندان سے ساتھ کے سبزاد کے نام کے تعلق رکھنے والے تمام آسکار، سب کی اللہ تعالیٰ درجات میں بلندی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سب کو کروڑ کروڑ جنت کی بہاریں عطا فرمائے، حضور کی شفاعت کبرا اور حضور کی شفاعت عظمیٰ نصیب فرمائے۔ قبلہ شاہ صاحب نے جو کچھ آپ تمامی حضرات کے ہوش گزار کیا، سچی بات یہ ہے کہ مختصر سے وقت میں بہت اچھا بیان فرمایا، میں تو اس قابل نہیں ہوں، بہرحال اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے۔ میں آپ تمامی حضرات کو دعا کے لیے دل کی محبت کے ساتھ، اور جو بھی کسی کے دل میں ہو، یاد رکھیں جب دعا کی جائے تو اس وقت اپنے دل و دماغ کو یہ محسوس کر لیا کریں کہ ہم اللہ کی بارگاہ سے مانگ رہے ہیں۔ آج دیکھیں ہم کسی مالک کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، یا بیوی شوہر کے سامنے کھڑی ہوتی ہے، یا کسی، جیسے آج کل کہا جاتا ہے یہ میرا بوس ہے، یا میرا مالک ہے، مکان مالک ہے، یا کوئی بھی بڑا ہے، تو اس کے سامنے بڑے یتیم بن کر ہم بڑے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن وہ مالک کائنات جس نے ہمیں پیدا فرمایا، اور پھر پیدا فرمانے کے بعد ہمیں وہ موت کا ذائقہ بھی اس نے چکھانا ہے، کل نفس ذائقہ الموت، قبر میں جانا ہے جہاں کوئی لائٹ بھی نہیں ہے، نہ سوفے ہیں، نہ پلنگ ہیں، نہ پتیاں ہیں، نہ لائٹیں ہیں، اکیلی قبر ہوگی اور اکیلی یہ جان ہوگی، کیونکہ بیلی بیلی ہر کوئی آنکھے، میں بھی آنکھاں بیلی، اور اس ویلے تک کوئی نہیں بیلی جو تو جاسی جان اکیلی۔ تو یہ میں نظر کرتا ہوں حضرت شاہ صاحب کی کہ سادات کا اتنا احترام ہے کہ میاں صاحب فرماتے ہیں آلی اولاد تیری تا منگتا میں کنگال زیانی، آو خیر محمد تائی صدقہ شاہ جیلانی۔ تو یہ سادات ہیں، ان کے سامنے ہماری کیا اوقات ہے کہ ہم دعائیں کرتے پھر آپ کی برحال اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا یہاں آنا بیٹھنا قبول فرمائے۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب الآخرة وقنا عذاب الفتنة المسيح الدجال۔ اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا كريم،
اللهم ربي إني سلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. اللهم ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن توالدا وارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ويا شافي الأمراض ويا محل المشكلات ويا دافي البليات. اے پاک پروردگار عالم، جو ختم شریف پڑھا گیا، جس قرآن مجید کی تلاوت کی گئی، جملہ کلمات متحرک سپارے پڑھے گئے، سورہ یاسین شریف تلاوت کی، درود پاک پڑھا گیا، درود شریف پڑھا گیا، دیگر جتنے کلمات طیبات ہیں جیسے انہیں میری ملی کیے ہیں، یا اللہ پاک ان جملہ کلام مقدس کا ثواب، اس انتظام و انسلام کا ثواب اپنی بارگاہ طیبہ علی کے اندر قبول فرما، اس کا ثواب حضور اکرم نور مجسم سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روح انور کے اندر حدیتاً تحفتاً تبرکاً اور جنتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے والدین ماجدین طیبین طاہرین ازواج مطہرات اہل بیت پاک صحابہ کرام صحابیات علیہ رضوان پاک بارگاہوں کے اندر اسادی ثواب کرتے ہیں قبول فرما. اول بشر جناب سیدنا آدم علیہ نبی السلام سے لے کے جناب سیدنا عیسیٰ علیہ نبی السلام تک جتنے بھی انبیاء و مرسلین اس کائنات کے اندر رونق پخروج ہوئے ہیں، یہ اللہ پاک ان تمام کی ارواح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. سلاسلِ طریقت، سلسلہ عالیہ، نقشبندیہ، مجددیہ، حضور سیدی خواجہ بہاء الدین شاہ نقشبند بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور مجدد پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سلسلہ عالیہ قادریہ کا شیخ حضور سیدی حسن علی شیخ محی الدین عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سلسلہ عالیہ چشتیہ کے شیخ حضور سیدی حضرت سلطان الدین خواجہ معین الدین چشتیہ اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سلسلہ عالیہ سوروردیہ کے شیخ حضور سیدی خواجہ شہاب الدین سوروردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یا اللہ پاک ان تمام سلاسل طریقت کے ساتھ جتنے بھی مسلک مشائق اولیاء اللہ دنیا سے گئے ہیں، ان تمام کی بارگاہ کے اندر اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما. سابقہ انبیاء و مرسلین کی امتوں کے جتنے اولیاء اللہ دنیا سے یا اللہ پاک رخصت ہوئے، ان تمام کی بارگاہ کے اندر اس ختم شریف کا ارشاد ثواب کرتے ہیں قبول فرما. اے پروردگار عالم، بالخصوص تیری قرآن پاک جملہ دیگر جتنے متفرق کلام پاک پڑھے گئے ہیں، یا اللہ پاک سورہ یاسین شریف تلاوت کی گئی، یا اللہ پاک درود شریف پڑھا گیا، اور عیسیٰ نے جو وظائف کیے ہیں، سلسلے عالیہ شریف کے جتنے بھی وظائف پڑھے گئے ہیں، یا اللہ پاک اس جملہ انتظام و انسلام کا ثواب بالخصوص بالخصوص بیکر اخلاص محمد قادر صاحب کے والد محترم صوفی محمد صاحب مرحوم و مغفور، بابا فضل حسین صاحب مرحوم، بابا شفیع صاحب مرحوم، ان کی ہمشہ صاحب بچی معصومہ وہ دنیا سے گئی، گلبار صاحب جو ان کے حفیظات بھائی ہیں، جملہ ان کے ننیال ددیال کے جتنے چھوٹے بڑے فوت شدہ ہیں، یا اللہ پاک ان تمام کے روحوں کو اس کا احسان ثواب کرتے ہیں قبول فرما. اللہ کریمہ، تیری بارگاہ کے اندر ملتجی ہیں ہم سارے، تیری بارگاہ کے اندر دواخو ہیں، یا اللہ پاک جمیع مرحومین کے فتقدہ انسانیت، فتقدہ بشریت، دنیا کے اندر رہتے ہوئے حقوق اللہ حقوق العباد کے اندر جتنی کمیاں ہوئیں، اے اللہ پاک ہمارے اعمال کے مطابق نہیں بلکہ اپنی وسیع رحمت کے صدقے سے، شہیدان کربلا کے صدقے سے، بالخصوص امام علی مقام کے صدقے سے، آپ کی شہادت کے وسیلے سے، اے اللہ کریمہ، جملہ مرحومین کی فتح معاف کرنا، اللہ پاک ان کی قبر کی منزلیں آسان، قبر کی گاٹھیاں آسان کرنا، حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت کبرا عطا فرما. اے پاک پروردگار عالم، بارے دیگر تیری بارگاہ کے اندر منتجی ہیں حضور مہمان کربلا حضور امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وسیلہ تیری بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں. کچھ مریضوں کی شفا یابی کے لیے کہا گیا ہے، بالخصوص حاجی محمد بشیر صاحب، ان کی صحت یابی کے لیے ہم سب دعاگو ہیں، اور حاجی صاحب کے والد گرامی حاجی عبدالکریم صاحب، اور قادر صاحب کے بھائی محمد سلیمان قادری صاحب، مسعود صاحب جو بینک مینیجر ہیں، ان کے دادا جان بیمار ہیں، یا اللہ پاک جملہ بیماروں کے شفا یابی کے لیے تیری بارگاہ کے اندر دامن پھیلا کر عرض کرتے ہیں. تیری بارگاہ کے اندر جناب سیدنا ایوب علیہ نبی علیہ السلام، بیماری کربلا امام زین العابدین کا واسطہ پیش کرتے ہیں. یا اللہ پاک جملہ بیماروں کو جو ظہری، باطنی، روحانی، جسمانی، اندرونی، بیرونی، قلبی بیماریوں کے اندر مبتلا ہیں، یا اللہ پاک تمام بیماروں کو شفا یابی عطا فرما.
یا اللہ پاک کامل صحت عطا فرما، یا اللہ پاک مکمل شفا یاب فرما، اللہم یسر امورنا امور الدین و دنیا و الاخرہ۔ اللہ کریم بار دیگر تیری بارگاہ کے اندر پھر عرض کر رہا ہے ہمارے پیکر اخلاص جناب حاجی محمد علیم صاحب، یا اللہ پاک ان کو مکمل شفا یابی عطا فرما، یا اللہ پاک ہر قسم کی تگی تکلیفی بیماریوں سے یا اللہ پاک آزادی عطا فرما۔ بار اللہ تیری بارگاہ کے اندر توقع ہے جملہ امت مسلمہ پر ہما کی بخشش فرما، اے اللہ کریمہ جتنے بے بس جتنے بے قص ہیں ان کی بے قصیاں دور فرما، جتنے مصیبت زدہ ہیں پروردگار عالم انہیں مصیبتوں سے نجات عطا فرما۔ اللہم یسر امورنا امور الدین و دنیا و الاخرہ، اللہم بلغ مقاصدنا مقاصد دین و دنیا و الاخرہ، اللہم بلغ مقاصدنا مقاصد دین و دنیا و الاخرہ، اللہم حصل مرادنا مراد الدین و دنیا و الاخرہ، سہل فسہل یا الہی کل صاحب بحرمت سید الابرار۔ اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة انك على كل شيء قدير۔ يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجانا، يا غياث المؤمنين اغثنا، يا معين المؤمنين اعنا، يا محب التوابين تب علينا ووفقد امورنا الى الله ان الله بصير بالعباد۔ صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔